السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں غلام یاسین عباسی اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈش انفارمیشن، اور یہ کچھ چینل جو بند ہو گئے تھے ڈش ٹی وی کے، وہ دوسری نئی ٹی وی پہ آن ہو گئے ہیں. یہ پوری لسٹ آپ کے سامنے. یہ دو ٹی پی نئی آئی ہیں، دوبارہ سرچ کر لیں، بلینڈ سرچنگ لگا دیں تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا جو ابھی بند ہوئے ہیں. چند آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، بہت مہربانی آپ کی.